میں شریعت کی قسم بنت رسول حکم قرآن و شریعت کی قسم بنت رسول اس کی بخشش نہ ہوئے جس کو تیرا در نہ ملا واقف مرتبہ عالی پیغمبر نہ ملا واقف مرتبہ عالی پیغمبر نہ ملا بو جہل لاکھ ملے بو جہل لاکھ ملے کوئی ابو ذر نہ ملا واقف مرتبہ عالی پیغمبر نہ ملا ایک ہی نور کے دو جز ہیں علی اور رسول ایک ہی نور کے دو جز ہیں علی اور رسول جس کو حیدر نہ ملا اس کو پیغمبر نہ ملا واقف مرتبہ عالی پیغمبر نہ ملا پنج تن زیر کسا دور کسا سے ازواج پنج تن زیر کسا دور کسا سے ازواج غیر کو یہ شرف آل پیغمبر نہ ملا واقف مرتبہ عالی پیغمبر نہ ملا تھے بدد لوگ کے مل جائے کوئی مثل علی تھے بدد لوگ کے مل جائے کوئی مثل علی میرا مولا تو بڑی چیز ہے قمبر نہ ملا واقف مرتبہ عالی پیغمبر نہ ملا وہ جہل لاکھ ملے کوئی ابو ذر نہ ملا ماں کو سہرے کا تھر مانو ادھر اور ادھر ماں کو سہرے کا تھر مانو ادھر اور ادھر ایسا بچھڑا کے دوبارہ علی اکبر نہ ملا واقف مرتبہ عالی پیغمبر نہ ملا ہے پسد ہے پرسکینہ کو اندھیرے بن میں ہے پسد ہے پرسکینہ کو اندھیرے بن میں سینہ تو مل گیا بابا کا مگر سر نہ ملا سینہ تو مل گیا بابا کا مگر سر نہ ملا واقف مرتبہ عالی پیغمبر نہ ملا کاٹ کر لے گیا سر نیزے سے ششماہے کا کاٹ کر لے گیا سر نیزے سے ششماہے کا
ارملا جیسا زمانے میں ستمگر نہ ملا واقف مرتبہ آلے پیمبر نہ ملا یہ تو سر آنکھوں پہ رکھنے کے لیے ہے ظالم یہ تو سر آنکھوں پہ رکھنے کے لیے ہے ظالم اس طرح خاک میں تصویر پیمبر نہ ملا واقف مرتبہ آلے پیمبر نہ ملا لاکھ تقدیریں بدلتی ہوئی دیکھی ہم نے لاکھ تقدیریں بدلتی ہوئی دیکھی ہم نے نہ ملا دیر میں ہر جیسا مقدر نہ ملا واقف مرتبہ آلے پیمبر نہ ملا درائے خوشنودی امام